الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, یقینا اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے. اب آئی ہے وہ آیت, اصل میں کانٹے دار آیت جو ہے, جو عورتوں کی حلق سے بہت مشکل سے اترتی ہے, کانٹا بن کر اٹک جاتی ہے. الرجال قوامون علی النساء, یہ تمہید تھی ساری. ایک سورہ بقرہ میں تمہید آ چکی تھی, علیہن لہن مثل الذی علیہن بالمعروف وللرجال علیہن درجہ, یہ کہہ کے بات چھوڑ دی. آگے آئے لا تتمنوا ما فضل اللہ بعضہم علی بعض, اور مزید اس کے لیے ذہنی جو ہے تیاری کر دی. اب آ رہی ہے وہ چیز جو چبھنے والی چیز ہے. الرجال قوامون علی النساء, مرد عورتوں پر حاکم ہے. یہ میں ترجمہ زور دے کر کر رہا ہوں. یہ قامہ جو ہے, قامہ جب علا کے ساتھ آئے گا تو کچھ اور معنی ہوں گے, قامہ بے کے ساتھ آئے گا کچھ اور معنی ہوں گے. قامہ بے کسی شے کو قائم کرنا. کونو قوامین بالقسط, اسی سورہ مبارکہ میں یاد آ جائے گی, کونو قوامین بالقسط, عدل کو قائم کرنے والے بن کر کھڑے ہو جاؤ. قامہ علا, کسی کے اوپر سر پر مسلط ہونا, یہ ہے گویا کہ ایک درجہ حاکمیت ہے. گھر کے ادارے میں حاکم ہونے کی حیثیت مرد کو حاصل ہے. سربراہ خاندان جو ہے وہ مرد ہے, عورت نہیں. عورت کو بہرحال اس کے ساتھ ایک وزیر کی حیثیت سے کام کرنا ہے, یہ ہے اس کا اصل رول. اسی لیے میں بیان کر چکا ہوں کہ وہ جو نسیان کا معاملہ تھا, اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر چونکہ یہ سیکنڈ رول پلے کرنا ہے, اسے یقیناً اس کے جذبات کو تو زیادہ ٹھیس پہنچنے کا امکان رہے گا. آدمی کو ہر انسان, مرد بھی چاہتا ہے میری بات چلے, عورت چاہتی ہے میری بات چلے. اب آخر کار کس کی بات چلے گی؟ یا تو دونوں کسی طریقے سے کسی مسئلے میں متفق ہو جائیں, اور عورت جو ہے بیوی اپنے شوہر کو دلیل سے اپیل سے جس طرح قائل کر لے تو معاملہ ٹھیک ہو گیا. اب اگر نہیں ہو رہا معاملہ تو اب کس کی رائے چلے گی؟ مرد کی رائے چلے گی. تو کس کو اس سے ایک صدمہ پہنچے گا؟ عورت کو پہنچے گا. لیکن اس صدمے کا ہی جو ہے انفلوئنس, اس کو کم کرنے کے لیے سیفٹی والو, نسیان کا مادہ اللہ تعالیٰ نے عورت میں زیادہ رکھ دیا. اسی لیے پھر اس قانون شہادت کے اندر ایک مرد کی جگہ دو عورتوں کو وہاں پر اس کا نصاب رکھا گیا. الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضہم علی بعض. اب یہ دوسری بات ہے کہ اگر وہ شوہر حاکم ہو کر ظلم کرتا ہے, ان کے حق ادا نہیں کرتا, تو اللہ کے یہاں بڑی سخت پکڑ ہوگی. یہ تو دوسری بات ہے بالکل. لیکن یہ کہ جو قانون ہے اسلام کا وہ یہی ہے کہ یہ اختیار دیا گیا. اب آپ اس اختیار کا غلط استعمال کر رہے ہیں, آپ اس کو ظلم کا ذریعہ بنا رہے ہیں, تو اس کی سزا اللہ تعالیٰ کے ہاں آپ کو مل جائے گی. بما فضل اللہ بعضہم علی بعض, بسبب اس فضیلت کے جو اللہ نے بعض کو بعض پر دی ہے. وبما انفقوا من اموالہم, اور بسبب اس کے جو وہ خرچ کرتے ہیں اپنے مال. اب دیکھیے یہ خرچ کرنے کا معاملہ اسلام میں شادی سے شروع ہو گیا. شادی مرد کی بھی ضرورت ہے, عورت کی بھی ضرورت ہے, لیکن مرد مہر دیتا ہے, عورت مہر وصول کرتی ہے. تو جو خرچ کرنے والا ہے اب اس کی ایک حیثیت دوسری ہو گئی. پھر گھر میں اس کا نان نفقہ پورا جو ہے, اس کا خرچہ, اس کی ذمہ داری, اس کو سپورٹ کرنا شوہر کے اوپر ہے. تو اب وہ مال خرچ کر رہے ہیں. بما انفقوا من اموالہم فالصالحات, تو نیک بیویاں کون ہیں؟ جو کہ ایک یوں سمجھیے قرآن کے نزدیک ایک عورت کا جو اچھا کردار ہونا چاہیے, ایک خاتون خانہ کی جو بہترین روش ہونی چاہیے, وہ یہاں تین الفاظ میں آئی ہے. فالصالحات, ہو نیک بیویاں, قانتات, ایک تو فرما بردار ہوتی ہیں, شوہروں کی فرما بردار. حافظات للغیب, غیب میں حفاظت کرنے والیاں. یعنی ظاہر بات ہے کہ مال ہے کسی کا تو گھر میں ہے, وہ تو کام پہ چلا گیا ہے, اب وہ کس کی حفاظت میں ہے؟ بیوی کی حفاظت میں ہے. اسی طرح اب بیوی کی جو عصمت ہے وہ در حقیقت مرد کی عزت ہے, اب وہ اس کی عزت کی حفاظت کرے اس کی غیر موجودگی میں. اسی طرح مرد کے راز ہوتے ہیں, سب سے زیادہ بڑھ کر جو ہے رازدان وہ تو بیوی ہوتی ہے. تو تین اعتبارات سے حافظات للغیب, حافظات للغیب, غیب میں حفاظت کرنے والیاں. حفاظت کرنے والیاں شوہر کے مال کی, شوہر کے رازوں کی, اور شوہر کی عزت کی.
बिमा हाफिज अल्लाह, अल्लाह की हिफाजत से, हिफाजत है तो अल्लाह की, लेकिन जैसे राजिक अल्लाह है लेकिन काम तो इंसान को करना पड़ता है, रिस्क कमाना पड़ता है। वल्लाति तखाफून नुशूज़हुन्ना, और वो ख्वातीन के जिनके बारे में तुम्हें अंदेशा हो जाए, उनके अंदर सरकशी का जिद है, हठधर्मी है, बात नहीं मान रही है, अपनी बात मनवानी है किसी न किसी तरीके से, घर की फिजा खराब की हुई है, यह है नुशूज, ज़हनन तस्लीम न करना कि मेरी हैसियत जो है वो बहरहाल शौहर के ताबेदार की है। इसको अगर तस्लीम नहीं करेंगे तो जाहिर बात है फ्रिक्शन होगी, और फ्रिक्शन जो है उसके नतीजे के अंदर, वो घर के अंदर जो है वो एक फसाद पैदा होगा। वल्लाति तखाफून नुशूज़हुन्ना फ़इज़ूहुन्ना, तो उनको पहले तो नसीहत करो। वाहजुरूहुन्ना फ़िल मज़ाजे, दूसरे तंबीह के तौर पर उनसे ताल्लुक़ अपने बिस्तर अलहदा कर लो, और उनके साथ वो ताल्लुक़ ज़ल व शौ जो है कुछ अरसे के लिए बंद कर दो। वज़रिबूहुन्ना, इस पर भी ठीक ना हो तो उन्हें मारने की भी इजाज़त है। इसमें हुजूर ने जो रोका है वो ये है कि चेहरे पर ना मारा जाए, और कोई ऐसी मार ना हो जिसका मुस्तकिल निशान जिस्म पर पड़े। अब ये चीज़ें अल्लाह का कलाम है, इसके अंदर जो है कोई हमारे लिए कोई झिझक नहीं है। माशरती ज़िंदगी को ठीक रखने के लिए इसकी ज़रूरत पेश आए तो वो भी करनी होती है। फ़इन अताअनाकुम, फिर अगर वो तुम्हारी इताअत करें, फ़ला तबग़ू अलैहिन्ना सबीला, तो अब उन पर खामखा की ज़्यादती करना, पिछले गुस्से निकालना, बार बार जो है वो अपने गुस्से का इजहार करना, ये भी ठीक नहीं है। इन्नल्लाह काना अलियन कबीरा, यकीनन अल्लाह ताला बहुत बुलंद है, बहुत बड़ा है।